यार इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, नया ज़माना नई सुबह शाम पैदा कर, मेरा तरीक अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुद ही न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मैं शुरू में और आखिर में वीडियो के जरूर कहती हूँ, एंड आई वाज सो ओवरवेल्म्ड। आप लोगों ने कमाल ही कर दिया। वैसे तो मैं हर अपनी वीडियो के कमेंट्स को बड़े गौर से पढ़ती हूँ, अक्सर रिस्पॉन्ड भी करती हूँ, लाइक जो है वो जरूर करती हूँ। लेकिन ना हो पाए तो माजरत भी चाहती हूँ आपसे। लेकिन गुज़िश्ता मेरी जो वीडियो थी, लास्ट वीडियो, उस पर जो आप लोगों ने कमेंट्स किए हैं और जिस तरह की एक हौसला अफजाई की है, जो आप लोगों के इनकरेजिंग एक फीडबैक था। नॉर्मली मैं एडिट करने में मुझे बड़ा खुद भी मजा आता है कि जितनी कुछ मैं चाहती हूँ कि मैक्सिमम इंफॉर्मेशन और मालूमात आप तक पहुंचे। तमाम तर जो इन्फॉर्मेशन है मैं चाहती हूँ कि आप सब उस चीज़ के हवाले से अपडेटेड हों, जो सिचुएशन चल रही है, जिस किस्म की सूरत हाल है। और चूंकि मेरे चैनल का नाम अनफिल्टर्ड ओपिनियन है, तो आपको अनफिल्टर्ड ही अंदाज में मिलेगा। अक्सर लोग कहते हैं कि जी आप जो हैं यूर ऑन द राइट साइड ऑफ हिस्ट्री। आपने जो ही अगर साइड स्विच की तो हम आपको फॉलो नहीं करेंगे या हम आपको देखना छोड़ देंगे या इस किस्म की बात। मैं बहुत फख्र से ये बात कह सकती हूँ कि मैं हमेशा फैक्ट रिपोर्ट करती हूँ। एंड बहुत मेरे इवन फ्रेटर्निटी के लोग भी या दीगर जो है वो जब कभी बड़े तारीफ के अल्फाज मेरे लिए ज़रूर अदा करते हैं, एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ देम। लेकिन वो ये ज़रूर कहते हैं कि ये जो है इनकी जो सहाफ़त है वो बहुत ज़्यादा बिखरी नहीं होती है, या बहुत ज़्यादा आप मेरा शुमार जो है वो उन लोगों में नहीं होता कि जो बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो जाते हैं, बहुत जल्दी हो जाते हैं। आई बिलीव इन क्वालिटी जर्नलिज्म। आई डोंट एक्चुअली बिलीव इन बीइंग द फर्स्ट वन टू रिपोर्ट। मैं हमेशा वेरीफाइड खबर आप लोग तक पहुंचाऊंगी और ये सिलसिले को हम ज़रूर जारी रखेंगे, क्योंकि अपने जो शोबे के साथ अगर आप इंटेग्रिटी के साथ चले तो अल्लाह ताला खुद ही उसमें बरकत भी डाल देता है। आपको सक्सेसेस भी आपके साथ साथ जो है वो चलते रहते हैं, हर स्टेज पर आपको मिलते हैं। सो आई बिलीव इन स्लो एंड स्टडी। लेकिन आई वांट के लोगों में एक वो मेरी क्रेडिबिलिटी हमेशा अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर कायम भी रहेगी। एंड वेरी ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू। बहुत शुक्रिया दिल से। आज ज़रा हम बात करते हैं सोहेल आफरीदी साहब, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। उनका जो लाहौर का विजिट था वो इख्तिताम पजीर हुआ। जालिम को जालिम कहकर पुकारना है और उसके खिलाफ खड़ा होना है। अगर पूरी कौम निकली, अगर पूरी कौम ने अपना किरदार इसमें अदा किया तो इनके साथ फिर गोलियां खत्म हो जाएगी, लेकिन हमारी सीने खत्म नहीं होंगे। इस स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी को हमने पीक पर लेकर जाना है। कराची सिंध वालों, आप जो हैं तैयारी पकड़े, इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द हम वहाँ आएंगे। ये तहरीक हम सब की है, ये इमरान खान की तहरीक है। इसमें हम सब ने अपना पार्ट अदा करना है और इंशाल्लाह ताला इसको कामयाब बनाना है। वो आपसे कुछ देर पहले रवाना भी हो गए, बताया जा रहा है। और जो इस दौरे को कंक्लूजन उसकी भी अगर हम जिस नोट पे कंक्लूड हुआ, जिस तरह की एक फ्राइडे से लेकर संडे तक का माहौल था। आपने पंजाब की जो कल्चर और रिवायत की जो मिसालें दुनिया भर में मशहूर हैं, मौजूदा पंजाब हुकूमत ने एक चोक्ड माहौल बना दिया। मतलब क्या ही कुछ हो जाता कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ एक अच्छा एक वेलकम कर देती। आप मरीम नवाज साहिबा से गुजारिश थी इसी हवाले से कि आप अपने ओपोनेंट को, और वो तमाम तर आपकी तकारीर में आप पॉलिटिकल माइलेज के लिए तो बहुत गुफ्तगू करती हैं कि 90% जब आपकी तकरीर में सिर्फ और सिर्फ हदफ एक ही हो। लेकिन बहुत ही कोई मेरे ख्याल से आपका कद भी बढ़ जाता, आपका स्टेचर जो है, और आपके ही ग्राफ को इम्पैक्ट होना था, क्योंकि अगलों का ग्राफ जहाँ पर है वहाँ से वो तो मकबूलियत का सफ़र उनका जारी है। लोगों में आपकी शायद कहीं ना कहीं एक्सेप्टेंस वो आना शुरू हो जाती अगर तो आप बड़ेपन का मुजाहरा करती। लेकिन इट्स इट्स अनफॉर्चुनेट, बहुत ही अफसोसनाक, क्योंकि दुनिया हैरान रह गई जिस किस्म की आपने रिवायत और कल्चर का आपने पंजाब हुकूमत ने मुजाहरा किया। दे वर होपिंग कि बहुत अच्छी एक रिवायत का डिस्प्ले नजर आता। आपको लाइटें बंद नहीं करना पड़ता, आपको फूड स्ट्रीट यानी कि आपने अपने मेहमान को खाना भी उसके लिए बंद कर दिया, आपने दुकानें बंद करवा दी, आपने एक तमस्कुर भी उसका उल्टा उड़ाया। आपने उनके लोगों को, जो कि एक बहुत ही खतरनाक एक रवायत डालने की आपने कोशिश की है, जो कि एक इंतहाई एक डेंजरस बात है। मैंने पहले भी अपने व्लॉग में कहा कि आपने उस सूबे के लोगों को आपने जंगली आपने करार दिया, आपकी वजीर इत्तलात ने, जो कि एक बहुत ही डेंजरस ट्रेंड है। आपने ड्रग माफिया करके उनको जिस मेहमान के हवाले से आप पहले कह रहे थे कि जी बिल्कुल आए, यहाँ से सीख के जाएं, एक स्टडी टूर पे आए। आप तो इस स्टडी टूर में तो ये बहुत कुछ आपको सिखा के लग रहा है कि उल्टा जा रहे हैं।
کیونکہ یہی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب نے کہا جو ایک ذہنی اور دماغی جو وہ کہتے ہیں کہ اخلاقی پستی وہ کہتے ہیں کہ ہمارے دل و دماغ پر اب یہ نقش ہو گئی ہے، جس قسم کے ایک زوال نظر آیا کہ آپ نے پنجاب اور زندہ دلانے لاہور نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، کیونکہ چاہے وہ آپ اس کو کہیں کہ جی سڑکوں پہ نہیں لوگ نکلے، گلیوں میں نکلے، کیا ہی کوئی گلی محلہ سڑک ہو، لاہوریوں نے رسپونڈ ان کو بہت اچھی طریقے سے کیا، جو لاہوریوں کی ایک روایت رہی ہے۔ لاہور کے لوگ اتنے تنگ نظر نہیں ہیں، اتنے چھوٹے دل کے مالک نہیں ہیں، لوگوں میں جو وہ روایت ہے وہ نظر آتی ہے۔ یہاں اتنی سیکیورٹی ہوتی ہے کہ عام عوام کا جینا آرام ہو جاتا ہے، لیکن آپ کو دیکھ کے یقین جانیے گا مجھے دلی خوشی ہوئی ہے۔ میں پھر بھی کہہ رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون کا ووٹر سپورٹر ہوں، لیکن آپ کو عوام کے اندر دیکھ کے میرا دل جیت لیا۔ تھینک یو۔ پنجاب کی جو قیادت اور ذمہ دار قیادت اور ذمہ دار قیادت کا مظاہرہ اس طرح سے کیا جائے، بڑی غیر ذمہ دارانہ یہ طریقے سے آپ نے یہ ان کا ویلکم بھی ہوا اور ساری جگہ آپ نے بند کر دی، یہاں تک کہ جو آخری جو لمحات دیکھے گئے لاہور میں سہیل آفریدی صاحب کے اس وزٹ کے، وہ مزار اقبال پہ وہ اکٹھے جب جا رہے تھے حاضری کے لیے، مزار اقبال پہ جب وہ موجود تھے تو وہاں پر بھی لائٹیں آپ نے بند کروا دی، یہاں تک کہ جب وہاں پر پہنچے لوگوں کو بھی روک دیا آپ نے کہ پبلک بھی ان سے نہ انٹریکٹ کر سکے، لائٹیں بھی بند کر دی مزار اقبال کی۔ سو انفارچونیٹ، بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ اس قسم کے مناظر دیکھنے میں آئے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب ٹویٹ کرتے ہیں کہ لاہور دورے کے اختتام پر مزار اقبال پر فاتح خوانی، جواں ہمت وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے سرکاری بدسلوکی پر معذرت اور بار بار لاہور آنے کی دعوت۔ انشاءاللہ وزیر اعلیٰ جلد کراچی اور سندھ کا دورہ کریں گے، پاکستان کے عوام کا شعور اور آواز کوئی نہیں چھین سکتا۔ ایک سکسیسفل بنا دیا آپ نے ایک دورے کو، جو کہ 2 سے 3 روزہ ایک ویکینڈ کا دورہ ہوتا، اس کو اتنی امپورٹنس مل گئی، اور میں میرے خیال سے اس کا کریڈٹ بھی پنجاب حکومت کو ضرور دینا چاہوں گی، کیونکہ اگر یہ اس قسم کے حربے کرتے نہیں تو لوگوں میں وہ باہر نکلنے کا ایک جو جوش و جذبہ تھا وہ شاید نہ ابھر پاتا، جو کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کی وہاں پر موجود پنجاب میں قیادت نہیں کر سکی۔ اور سہیل آفریدی صاحب بینگ اے اسٹوڈنٹ لیڈر، اس نے آ کے، اور مجھے جنید اکبر صاحب کی وہ بات یاد آتی ہے کہ جنید اکبر صاحب کہتے تھے اور بار بار اس بات پہ سٹریس دیتے آئے کہ آپ کے ساتھ ہم جو ہے وہ آپ کی ریگارڈ بھی کرتے ہیں، اور آپ سے مراد ان تمام لوگوں کی طرف ان کا اشارہ تھا کہ جو ایکشنز کال کر رہے ہیں، جو آتھرائز یہاں سے اقدامات ہو رہے ہیں، انہوں نے کہا ہم آپ کی رسپیکٹ بھی کرتے ہیں، ہم آپ سے ڈرتے بھی ہیں، آپ کے بلیک میل میں بھی آ جاتے ہیں، لیکن میرے بعد جو آئے گا وہ آپ سے ڈرے گا بھی نہیں، اور پھر اس کے بعد جو آئے گا وہ پھر آپ کو جوتے مارے گا۔ سو اس قسم کی باتیں، اور اب نظر یہی آ رہا ہے کہ جو بڑے اور جو بزرگ جو لیڈرشپ تھی، جو کہ مفاہمت، مذاکرات اور پھر اس قسم کی پلے بک سے جو چیزیں ساری کی جا رہی ہیں، کیونکہ دیر آل گوئنگ بائی دا سیم پلے بک، حالات دنیا بھر کے تبدیل ہو چکے ہیں، جو ورلڈ ٹرینڈز ہیں اس پہ بھی ذرا بات کرتے ہیں، کیونکہ ایک بہت بڑا جنریشنل گیپ ہے۔ وہ لوگ جو آج بھی ہمارے سیاسی لیڈرشپ جو نظر آ رہی ہیں، جو روایتی ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، جو ہر ایسے ماحول میں بار بار کہتی ہیں نہیں جی ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن مذاکرات کے لیے آپ کوئی گراؤنڈ ہی نہ دے رہے ہوں، آپ مفاہمت کے لیے، ہم جی مفاہمت کی بات کرتے ہیں، کل بھی ہمیں گھڑی خدا بخش میں بہت مفاہمت مذاکرات کی باتیں سننے کو مل رہی تھی، لیکن آپ کس طرح سے مذاکرات کے لیے پورا ایک اسپیس کریٹ کر رہے ہیں، یا روم بنا رہے ہیں، یا ایک پورا ماحول بنا رہے ہیں؟ ذرا میں آپ کو بتاتی ہوں اس حوالے سے بھی، محمود اچکزئی صاحب نے اسی مذاکرات سے متعلق کہا کہ اس سے پہلے بلکہ میں سہیل آفریدی صاحب نے آج ہی لاہور میں وہ حسان نیازی صاحب کے گھر جانا چاہا انہوں نے، لیکن حسان نیازی صاحب اور عمر چیمہ صاحب کے گھر آج بھی ان کو جانے کی اجازت نہیں ملی، کیونکہ وہ کینٹ کے ایریاز میں ان کے گھر ہیں اور وہاں جانا منع کر دیا گیا۔ پنجاب پولیس بھی آ کے کھڑی ہو گئی، ان کا راستہ روکا، تو سہیل آفریدی صاحب نے خود ہی پوچھا کہ مجھے کیوں نہیں آگے یہاں سے جانے دیا جا رہا ہے، وہ تو پروٹوکول کے ساتھ بھی نہیں آگے جانا چاہتے تھے، ان کو جانے نہیں دیا جا رہا کیوں؟ تو انہوں نے آگے سے خود ہی پوچھا کہ یہ کیا یہاں پر پاکستان ختم ہو جاتا ہے، کینٹ جو سٹارٹ ہو رہا تھا ایریا، یہاں پاکستان ختم ہو جاتا ہے، کوئی دوسرا ملک شروع ہو جاتا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، تو پھر جانے کیوں نہیں دیا جا رہا؟ بھائی جانے دینے کے آرڈرز ہی نہیں تھے پنجاب پولیس کے پاس، تو میں تو سمجھتی پنجاب حکومت ہی کے پاس آرڈرز نہیں ہوتے کچھ کرنے کے، تو ان کے ہاتھ جو ہیں وہ چاہے وہ سینٹر کی حکومت ہو چاہے وہ پنجاب حکومت ہو، ہاتھوں میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اچھا جی، اس کے ساتھ ساتھ ہی محمود اچکزئی صاحب، اب میں ذرا آپ کو بتاتی ہوں کہ جی ایک جینزی ہے ایک طرف، نوجوان ہے جو کہ پورے دنیا بھر میں اب لیڈنگ پوزیشن میں نظر آ رہے ہیں، اور یہی جو نوجوان نسل ہے
وہ اگلے 3 دہائیوں تک ڈومینیٹ کرے گی. ورلڈ ٹرینڈز تبدیل ہو چکے, ہمیں نظر نہیں آ رہا. اور ایک دوسری طرف جو ہے وہ سارے اولڈیز ہیں, یعنی کہ وہ بزرگ طبقہ جو کہ کہتا ہے کہ 90s میں ہم نے یہ ترقیاتی کام کیے, 90s کے دور میں یہ بڑے کوئی خوشحالی تھی, اور 90s میں ہم نے یہ کر دیا, لیکن اتنا بڑا جنریشنل گیپ ہے اس کو کوئی فیکٹر ان نہیں کر رہا. اس پر بات کرتے ہیں کیونکہ مذاکرات کے لیے شرائط اور سامنے والے کے اختیار پہ جہاں پر obviously نظر آتا ہے, نہ آپ ان شرائط کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہے, نہ ہی آپ کے پاس اختیار ہے. محمود اجگزئی صاحب نے کہا کہ کس سے مذاکرات, اگر مذاکرات اس لیے کہ جس نے چوری کی ہے اس سے چیزیں واپس لینے پر بات ہو تو ٹھیک, اگر وہ چور کہتا ہے کہ میں چوری کی چیزیں بھی نہیں دوں گا, پھر کس چیز کے مذاکرات؟ اس چوری میں عدلیہ, فوج, بیوروکریسی اور وہ تمام سیاسی جماعتیں شامل ہیں جنہوں نے سیٹوں کی بندر بانٹ میں حصہ حاصل کیا. اچھا زئی صاحب کہہ رہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ. سوال کیا گیا سہیل آفریدی صاحب سے کہ آپ پس پردہ مذاکرات کی کوششیں کیوں نہیں کرتے, یعنی کہ آپ گنڈاپور صاحب والا روٹ کیوں نہیں اپناتے. اب گنڈاپور صاحب کو تو آپ کو پتہ ہے نا کہ گنڈاپور صاحب جو ہے ان کے ساتھ تو ایک ان کا موازنہ کیا ہی نہیں جا سکتا. گنڈاپور صاحب جب لاہور آئے تھے وہ اپنے پورے انٹوراج کے ساتھ, تو گنڈاپور صاحب کو تو کسی نے کوئی نہیں روکا, کوئی ایک رکاوٹ جو کھڑی کی ہو, یہاں تک کہ گنڈاپور صاحب کے سائڈ سے عالیہ حمزہ صاحبہ یا پنجاب کے جو آرگنائزرز اور ان کی جو پوری عالیہ حمزہ کی ٹیم تھی, ان کو تک کو ہم نے رپورٹ بھی کیا, آپ کو ویلاگ میں بھی بتایا کہ ان تک کو منع کر دیا تھا کہ کوئی نہیں آئے گا ہمیں جگہ جگہ ہمارا استقبال کرنے کے لیے. یعنی کہ آپ چاہتے ہی نہیں تھے سکرینز پہ وہ فلیش کرے یا پنجاب جو ہے وہ جاگ اٹھے یا لوگوں کو آپ باہر نکالے, پبلک کو اور جو سپورٹرز ہیں, جو نوجوان نسل ہے جو باہر نکلنا چاہتی ہے, عمران خان کی ریلیز کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہے, آپ نے اس کو ڈائریکشن ہی نہیں دینی تھی. تو گنڈاپور صاحب کتنے الائن تھے ان قوتوں کے ساتھ جن کو وہ ریپرزینٹ کر رہے تھے, ان کے حوالے سے وہ تاثر بہرحال ثابت ہوا کہ غلط نہیں تھا, کیونکہ ان کے گنڈاپور صاحب کچھ کر ہی نہیں سکے باوجود اس کے کہ بڑے الٹیمیٹمز دیتے تھے. اور گنڈاپور صاحب جو ہے وہ کمپلیٹلی اپوزٹ تھے. یہ جو سہیل آفریدی صاحب ہے یہ آف سلیبس آ چکے ہیں. عمران خان صاحب نے تو ایسے ایسے لوگ جو ہے ان کے سروں پہ لا کے بٹھا دیے ہیں کہ جس سے ظاہر ہے ان کو خوف آتا ہے. سو ان کو تو کسی نے کچھ نہیں گنڈاپور صاحب کو کہا تھا کہ جب وہ لاہور آ رہے تھے. سہیل آفریدی صاحب کے لیے آن دی ادر ہینڈ اتنے بلاکیٹس کریٹ کر دیے جی آپ نے, موٹر وے سے لے کر بریسٹ ایریاز تک میں ان کو جانے کی اجازت نہیں تھی. ریسٹورینٹس والے جو ہے وہ کال کر کے بولے تھے نہیں جی آپ کی جو بکنگ ادھر ہوئی ہے تو وہ بھی کینسل, اور فوڈ اسٹریٹ بند کر دی گئی, دکانیں بند کروا دی گئی. لوگ خود جو ہے اس کا اعتراف کر رہے ہیں. اچھا مجھے کسی نے, میں ضرور دکھانا چاہوں گی بلکہ آپ کو, بہت فنی مجھے لگا, مجھے کسی نے ٹویٹر پہ لکھا آ کے میرے ٹویٹ پہ, کیونکہ ایک ایکسپریس نیوز کے نمائندہ ہیں, انہوں نے پورا کوریج کرتے ہوئے بتایا کہ بھائی لوگ کیسے باہر اور کیسے لاہور کی رونقیں بحال ہوئی, اور پی ٹی آئی کیسے دوبارہ سے ایک ری انرجائزڈ موڈ میں نظر آ رہی ہے لاہور میں. تو کسی نے میرے ٹویٹ پہ آ کے لکھا کہ لاہور میں ہفتے کی رات اتنے لوگ تو مولوی گول گپے کے پاس اکٹھے ہوتے ہیں. میں نے الٹا آگے سے ان صاحب سے بڑے بسط احترام لکھا کہ پھر مولوی گول گپے کو ہی کھلے رہنے دینا تھا, انفلوئنسر بھائی سب بند کروا دیا. سہیل آفریدی صاحب اگلا پڑاؤ ان کا, سلمان راجہ صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں یہ کراچی جائیں گے, سندھ کا ہوگا, اور کراچی جو روشنیوں کا شہر ہے اس کی روشنیاں سندھ حکومت, پیپلز پارٹی جو بہرحال حکومت کو تو بڑے آڑے ہاتھوں لیتی ہے, سو ایک دیکھا جائے گا. اب اس کے لیے بھی ایک لٹمس ٹیسٹ یہ ضرور ہے کہ یہ روشنیوں کے شہر کو کیا ایک تاریخ کے اس شہر میں تبدیل کرتے ہیں, روشنیاں بند کرتے کراچی کی, یا روشنیاں اسی طرح سے زور و شور میں جاری رہیں گی. اور جو کراچی کی فوڈ اسٹریٹ ہے جو بنس روڈ میں فیمس, ہماری تو بالکل ایک فیورٹ اسپاٹ رہتا ہے, وہ فوڈ اسٹریٹ میں ان کو جانے کی اجازت ہوگی کہ نہیں. سو لیٹس سی ان کا کراچی کا جو دورہ ہے وہ کیسا رہے گا. لیکن آپ کو ایک اور میں خبر دیتی چلوں, کچھ دنوں پہلے میں نے آپ سے کہا تھا کہ جی ایک خبر جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر رہی ہوں, لیکن آنے والے دنوں میں پنجاب حکومت کے لیے بڑی ان کی مشکلات بڑھنے والی ہیں. یہ میں نے اپنے ویلاگ میں کہا تھا, بڑا یہ لوگوں نے جو ہے اس کو شیئر بھی کیا. پنجاب حکومت کی پیلپٹیشن میرے خیال سے یا اس لیول پہ رہے گی یا اس سے مزید بڑھے گی, کیونکہ آنے والے دنوں میں کچھ ایسے ممکنہ سٹیپس لیے جا رہے ہیں جو کہ پنجاب حکومت کے لیے بہت زیادہ میرے خیال سے فروٹفل ثابت نہیں ہوں گے مذاکرات کے لیے. لیکن آپ گراؤنڈز آپ نے پورے سال میں دیکھا کہ ایک کانسٹیٹیوشنل, ایک ہیومینیٹیرین, ایک پولیٹیکل کرائسس, اور پولیٹیکل کرائسس سے جڑا آپ کا اکنامک کرائسس, کسی کو بھی آپ ہینڈل نہیں کر سکے. آپ کے کانسٹیٹیوشنل جو ایک کانسٹیٹیوشن پہ اسالٹس کنسیڈر کیے جاتے تھے وہ 27ویں آئینی ترمیم, اس سے پہلے گزشتہ سال 26ویں آئینی ترمیم,
ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस मैं इसलिए बोलती हूँ क्योंकि आपके मुल्क की जब 45% से ज़ायद आबादी सतह गुर्बत के नीचे चली जाए, आपके मुल्क में 22% जो लोग हैं वो अनएम्प्लॉयड हो, आपके मुल्क में लोग महंगाई, शदीद महंगाई और बेरोजगारी की जो है वो भीड़ चढ़ चुके हों, इंडस्ट्रीज बंद हो रही हो, तो आप ये एक बहुत बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, फ्लड्स की सिचुएशन, उसके बाद की तबाहकारियां, उसके बाद जो है आप उससे बाहर ही ना निकल पा रहे हो, आपकी मईशत जो है वो गिरावट का मुसलसल शिकार नजर आ रही हो, मईशत का पहिया जो है वो नहीं चल पा रहा हो, ये वो शदीद ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है जिसको एड्रेस करने की जरूरत है। और इससे मुंसलिक वो तमाम जो आपको एक कंड्यूसिव माहौल बनाना था, जिसके लिए आपको एक स्टेबिलिटी चाहिए हर फ्रंट पे, उसके लिए आप संजीदा बिल्कुल नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशनल आपका क्राइसिस है, आपने कॉन्स्टिट्यूशन पे ब्लेटेंट जो वार, मुसलसल वार जो आपने किए, पॉलिटिकल क्राइसिस के लिए आपकी जो पॉलिटिकल लीडरशिप्स है, जिन जो क्लेम जरूर करते हैं कि हमारे पास पॉलिटिकल एक्यूमेंट जो है वो पूरा भरा हुआ है, लेकिन आप पॉलिटिकल ऑडेसिटी आप नहीं दिखा रहे। जिस जिस एंगेजमेंट को एक संजीदगी के साथ आपने एंगेज करना था, और आपने वो बहुत सारे कॉलम्स भी लिखे जा रहे हैं, बहुत बातें की जा रही है कि जी पीटीआई के पास कुछ नहीं, पीटीआई क्या अपनी डिमांड जो है वो मनवाएगी, जो मुज़ाकरात की बातें कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, इनके पास हुकूमत में रह के क्या कुछ है देने को। सो लेट्स टॉक अबाउट दैट। इख्तियारात की जब बात आती है, क्या कुछ है आपके पास ऑफर करने के लिए? क्या आप इमरान खान की रिलीज को, जो कि वो डिमांड नहीं कर रहे, लेकिन आप क्या वो रिलीज को यकीनी बनवा सकते हैं, या किसी ग्राउंड पे बात हो सकती है? क्या कोट लखपत जेल की क़यादत को पेरोल पे रिलीज करने की बात की जा रही है? क्या आप उसके लिए कोई पेशरफ्त में आप कोई रोल प्ले कर सकते हैं? क्योंकि ऑथराइज जहाँ से हो रहे हैं वो सबको पता है। 9 मई के जो पूरा प्रोसेस है, उसको क्या आप ईज ऑफ करवा सकते हैं? आप जो एक हजारों की तादाद में जो एफआईआर्स हैं, और किसी ने तो कहा कि ये मेरा ख्याल से कोई 65,000 को ही कोट करा था कि इतनी एफआईआर्स बना दी हैं, वो एफआईआर्स जो हैं वो आप क्या कॉश करवा सकते हैं? आप जो है किसी अगले जो इलेक्शंस के लिए आप क्या कोई टाइम निगोशिएट करवा सकते हैं? आप ये सब चीज छोड़ दीजिए, एक वाहिद केस इमरान खान साबिक वजीर आजम फेस कर रहे हैं, आप मुसलसल ऑब्स्टिकल्स क्रिएट कर रहे हैं, पूरे 1 साल में उस केस की अपील नहीं लगी, तो ये कितनी बड़ी वो है, इस पूरे सिचुएशन की अकास करता है ये मामला, कि आप पूरे 1 साल तक एक अपील इसलिए ना लगवाए क्योंकि अगर अपील लगेगी, और ये वो वाहिद केस है कि अगर ये भी खत्म हो गया तो फिर तो ये बात आया हो जाएगी कि जो सारे केसेस, मनगढ़ंत केसेस आपने बनाए सियासी इंतकाम के नतीजे में, दे डिड नॉट हैव अ लेग टू स्टैंड ऑन, और उनका फिर अंजाम इसी तरह का नजर आया। और लिहाजा से ये एक वाहिद केस भी नहीं लगने दिया जा रहा, क्योंकि फिर आपको पता है लॉयर्स की एबिलिटी, और सारे केसेस जिस तरह से टक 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 करके जो है वो गिरते चले गए, ये वाहिद वो केस है। सोहेल आफरीदी साहब की एक बात तो सही साबित हुई, उन्होंने कहा था नवंबर में कुछ कुछ होगा, दिसंबर में बहुत कुछ होगा, और वो बहुत कुछ होने की उन्होंने बुनियाद रख के वो सेफ हो गए हैं। वो अगरचे उनसे आज चौधरी गुलाम हुसैन साहब ने सवाल किया कि जी हम क्या कर रहे हैं, जेलों के दरवाजे तोड़ने पड़ेंगे, जेलें तोड़नी पड़ेंगी, इमरान खान 2.5 साल से जेल में, तो उन्होंने कहा अभी थोड़ा टाइम है। जाहिर है वो स्ट्रीट मूवमेंट की जो एक कॉल उन्होंने दी है, स्ट्रीट मूवमेंट की जो बात की है, उस स्ट्रीट मूवमेंट के लिए वो मोमेंटम बनना ज़रूरी है। और इसी तरह से जो ताने दिए जा रहे हैं नून लीग की तरफ से, जी गली मोहल्ले हैं ये जहाँ पे लोग निकले हैं, लोग अपनी वो बंद करके चले गए, दुकानें बंद करके चले गए, तो दुनिया भर का ट्रेंड है स्ट्रीट मूवमेंट, नेपाल, बांग्लादेश, और यही इसी तरह से डिफाइन किया सलमान अकरम राजा साहब ने, जिन्होंने कहा कि स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो है कि जो नेपाल में, जो बांग्लादेश में, जो इंडोनेशिया में जो कुछ हुआ है, वो तमाम बुजुर्ग हमारे सियासतदान, जिनके हवाले से बिलावल साहब ने कहा था, आपको याद होगा उनकी जुमला, लेकिन ये बुजुर्ग सियासतदान, इनको समझने की जरूरत है कि नौजवान एक्शन चाहता है, वो माजी में नहीं रहना चाहता आपकी तरह। दुनिया भर के जो ट्रेंड्स हैं, दुनिया भर के रुझानात हमें बताते हैं कि जब निजाम सुनने से इनकार कर दे तो फिर नौजवान मज़ाहिमत को ही वाहिद ज़बान समझते हैं, और यही वजह है कि अब नौजवान वादे नहीं अमल चाहते हैं, और अगर रास्ता ना दिया जाए तो फिर वो सड़क को, गली को, मोहल्लों को ही रास्ता बना लेते हैं। लिहाजा आपको बताया जा रहा था कि इनको इंगेज करें, इन नौजवानों को मुतनफिर ना करें, इन नौजवानों को मत मजबूर करें कि वो सड़कों का रुख करें। इमरान खान साहब की जेल की सहूलियात पे बात अभी तक खत्म नहीं हुई है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी साहब वो आज कह रहे थे कि इमरान खान साहब को जेल में बड़ी सहूलियात दी जा रही हैं, बड़ा कुछ उनकी खातिर तवाज़ा हो जा रही है, तो इनकी सहूलतकारी, ये पूछना चाहिए कि इनकी सहूलतकारी हो रही है, कौन कर रहा है, इनकी अब तक सहूलतकारी हो रही है। तो अगर तो आप इमेजिन कीजिए, हाल ये एक शख्स 2.5 साल से जेल के अंदर बैठा है
اور اس کی ان کو پریشانی ہے جو باہر بیٹھے محکوم لوگ ہیں, ان کو پریشانی ہے کہ اگلا جو ہے جو اپنے آپ کو کہتا ہے میں جیل کے اندر آزاد ہوں اور اس کو قوم کو بھی آزاد کروانا ہے, وہ جیل کے اندر بیٹھا ہے, اگلے کہہ رہے ہیں کہ جی اس کی سہولت کاری ہو رہی ہے 2.5 سال سے وہ جیل میں, کیونکہ آپ نے تمام لیجسلیشنز امیونٹیز کے باوجود بھی آپ اس کا مقابلہ ہی نہیں کر پا رہے. اس طرح کے جو اپریسو ٹیکٹکس ہوتے ہیں اس سے مقابلے نہیں ہو سکتے. عوام ہمیشہ اس کے ساتھ ہوتی ہے جو ریسیونگ اینڈ پہ ہوتا ہے, جس کے ساتھ ظلم کر رہے ہوتے ہیں. آپ لاکھ عوام کو اپنا نیریٹو جو ہے اس میں بیچنا چاہیں, یہ نیریٹو بلڈنگ میں آپ کی پرفارمنس اب تک صفر ہے. اور آخر میں صرف اتنا ہی, انجینئر علی مرزا صاحب بھی جیل کی ہوائیں کھا کے آئے تھے اور مزہ چک کر آئے تھے, تو انہوں نے بھی کچھ آ کے باتیں کی ہیں. انہوں نے کہا صبح 9 بجے اٹھ کے عمران خان صاحب ناشتہ کرتے ہیں, میں ساتھ والے سیل میں تھا, 3 بجے وہ کھانا کھاتے ہیں اور جو مشقتی ہے اس کے ساتھ وہ کرکٹ پر ہی بات کرتے ہیں. سو عمران خان صاحب اپنی اننگز جو ہیں وہ بھرپور انداز میں کھیل رہے ہیں اور پریشانی باہر والوں کو صرف اور صرف اسی حوالے سے ہے. بہرحال آپ فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجیے گا, اور آپ کے اگلے ویلاگ میں آپ کے کامنٹس بھی ضرور پڑھنا چاہوں گی, کیونکہ کمال ہی زبردست کامنٹس. تھینک یو, سلسلہ جاری رکھیں.